بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع، وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة، وأكواب موضوعة، ونمارق مصفوفة، وزرابي مبثوثة. جہاں دنیا والوں نے دنیا کی ہر چیز میں ملاوٹ کی ہے، اللہ کی قسم دین کا نام لینے والے اکثریت ان کی ایسی ہے جنہوں نے دین محمد کے اندر شرک کی ملاوٹ کی ہے. جو علماء بریلی کا عقیدہ ہے اور بڑی علامہ حاضر مکی صاحب بیان فرماتے ہیں وحدت الوجود کے عقیدے کو کہ مسئلہ وحدت الوجود حق ہے، صحیح ہے، اس میں کوئی شک اور شبہ نہیں ہے. حضرت کریا صاحب بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں غور کیجئے، رہا جنم پہ تیرے حجاب بشریت، نہ جانا کون ہے کچھ کچھ بھی کسی سے جو سے سارا احمد رضا خان صاحب نے یہ شعر پڑھا تھا اور یہاں یہ شعر بالکل الفاظ بھی ملتے ہیں. لیکن جب ہم ان دونوں علماء کی کتابوں کو ایک دوسرے سے پیروی کرتے ہیں تو جو چیز ہمیں یہاں پر آتی ہے وہ یہاں پر آتی ہے. كتاب الله لا شيء سواه يكذبنا العمل به، كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا، القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، هو معجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، هو معجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا، الله تعالى فتقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. محترم بھائیوں، بزرگوں، دوستوں اور قابل احترام دینی ماؤں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات، ایک بار پھر آپ کا بھائی محمد عاقل جدہ دعوی سینٹر حیات سلامہ کے ذمہ داران کی جانب سے آپ کا، علماء کرام کا خیر مقدم کرتا ہے، خوش آمدید کہتا ہے. اللہ رب العالمین ہمارے اس اجتماع کو شرف قبولیت عطا فرمائے. آج بتاریخ 5 محرم سن 1430 ہجری مطابق 1 جنوری سن 2009 کو ہم اس عظیم الشان ہال
جو سماحت الشیخ عبدالعزیز بن باز رحمت اللہ علیہ کے نام سے منصوب ہے اس میں جمع ہوئے ہیں. اللہ رب العالمین ہمارے اس اجتماع پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے، ہمارے جمع ہونے کو ہمارے علم و عمل میں اضافے کا ذریعہ بنائے، حق کو سمجھ کر عمل کرنے اور باطل کو پہچان کر اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. آج کی یہ نشست جدہ دعوی سینٹر حی السلامہ کے تعاون سے منعقد کی گئی ہے. مملکت سعودی عرب میں اس ادارے کی جانب سے دین کی نشر و اشاعت کی نمایاں خدمات پیش کی جا رہی ہیں، اور یہ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ سعودی عرب میں جدہ دعوی سینٹر جیسے ادارے آپ کو بستی بستی قریہ قریہ نظر آ جائیں گے. اللہ جزائے خیر عطا فرمائے اس مملکت کے سربراہوں کو جن کی کاوشوں کے نتیجے میں اہل توحید ہی نہیں بلکہ غیر بھی امن و سکون سے زندگی گزار رہے ہیں اور اللہ کے دین کو سیکھ رہے ہیں. حضرات، موجودہ حالات کا اگر ہم جائزہ لیں تو مملکت سعودی عرب کی سرزمین وہ واحد زمین نظر آئے گی جہاں فتنے دوسرے ممالک کے مقابل نہ ہونے کے برابر ہیں. خاص طور پر دین کے نام پر یہاں اللہ کے فضل و کرم سے علماء کرام خالص کتاب و سنت پیش کرتے ہیں، ورنہ معاف کیجئے گا بر صغیر کی حالت بالکل اس سے برعکس ہے. اور بقول الطاف حسین حالی، وہ دین جس سے توحید پھیلی جہاں میں، ہوا جلوگر حق زمین و زمان میں، رہا شرک باقی نہ وہم و گما میں، وہ بدلا گیا آ کے ہندوستان میں. ہندوستان میں دین اسلام مختلف ناموں سے متعارف کرایا جاتا ہے، اور کل حزب بما لدیہم فرحون کے تحت ہر فرقہ اپنے آپ کو توحید سے منسلک بھی ظاہر کرتا ہے. بعض لوگ کتاب و سنت کی باتیں ضرور کرتے ہیں لیکن ان کی دعوت خالص کتاب و سنت پر مبنی نہیں ہوتی. آئیں سنتے ہیں فضیلت شیخ توصیف الرحمان کو اس تبدیلی کو، اس طرح کے دعووں کو وہ کیسے دیکھتے ہیں، اور امت مسلمہ کو وہ کیا نصیحت فرمانا پسند کرتے ہیں. فلیتفضل فضیلت الشیخ توصیف الرحمن. احمده و نصلی علی رسوله الكریم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد.